آپ کا سوال موصول ہوگا، پھر نیند سے آپ کا سوال موصول ہوگا، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر اولاد والدین کی نافرمانی کرے تو والدین کا میاں بیوی کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، برائے کرم اس غلط فہمی سے متعلق کچھ بتائیے۔ گزارش یہ کہ اولاد والدین کی نافرمانی کرے تو اس سے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑتا، چاہے وہ اولاد اتنی نافرمان ہو لیکن اس پر نکاح کا اثر جو ہے اولاد کی شرارت یا ان کے دیگر معاملات پر میاں بیوی کے نکاح پر نہیں پڑتا۔ لیکن آپ پوری کوشش کیجیے کہ اپنی اولاد کی اسلامی تربیت ہو، اسلامی اقدار، اسلامی اقدار و اسلامی آداب کو سیکھیں۔ کاش کہ آپ اپنی اولاد کی بچپن ہی سے یہ تربیت کرتے تو شاید آپ کو یہ سوال نہیں کرنا پڑتا۔ اس لیے علماء نے فرمایا کہ والدین کا دن رات نوافل میں مشغول ہونے سے بہتر یہ ہے کہ اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اولاد کی صحیح تربیت فرمائے، اور جس کرم کا آپ شکار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پریشانی دور کرے۔